انصاف نہ دیتا ہے، انصاف نہ دیتا ہے، یہاں کی جو عدالتیں انہوں نے کیا انصاف دیا؟ 30 سال بعد نواز شریف مایوس ہے یا پر امید ہے ابھی تک جو کچھ ہو رہا ہے؟ میاں صاحب پر امید، میاں صاحب، میاں صاحب سے مقابلہ کرتا ہے، میاں صاحب ایک سوال لے لیں، عدالت اوپر بھی ہے انشاءاللہ۔ میاں صاحب السلام علیکم۔ میاں صاحب، میاں صاحب آپ نے ہر نے ٹھہرے ہیں جی، نہیں ہر جاننے والے سے اوپر ایک جاننے والا ہے۔ ہاں زندہ باد۔ یہ صاحب، یہ صاحب آپ نے شفا شریف کا